सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے ماں اور باپ کا فرق آئیے جانتے ہیں اس ویڈیو میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نمبر ایک ماں کی آنکھوں سے ہمیشہ محبت ٹپکتی ہے جبکہ باپ آنکھوں سے اظہار کیے بغیر محبت کرتا ہے نمبر دو ماں زندگی بخشتی ہے جبکہ باپ جینے کا سلیقہ عطا کرتا ہے نمبر تین ماں روٹی اور کھانا کھلاتی ہے جبکہ باپ روٹی اور کھانے کی قیمت کا احساس دلاتا ہے نمبر چار ماں دنیا سے متعارف کرواتی ہے جبکہ باپ دنیا کو آپ سے متعارف کرواتا ہے نمبر پانچ ماں اپنی ذات پہ توجہ رکھنا سکھاتی ہے جبکہ باپ ذمہ داریوں پر توجہ رکھنا سکھاتا ہے نمبر چھ ماں گرنے سے بچاتی ہے جبکہ باپ گر کر سنبھلنا سکھاتا ہے نمبر سات ماں پیروں پر چلنا سکھاتی ہے جبکہ باپ زندگی کے نشیب و فراز میں اپنے بل بوتے پر چلنا سکھاتا ہے نمبر آٹھ ماں اپنے تجربات سکھاتی ہے جبکہ باپ نئے تجربات کرنے کا حوصلہ پیدا کرتا ہے نمبر نو ماں کے پیروں تلے جنت ہے جبکہ باپ جنت کا دروازہ ہے نمبر دس ماں دل کا سکون ہے جبکہ باپ دھوپ میں سایہ خدا کے لیے اپنے ماں باپ کی عزت کریں ان سے پیار کریں ان کا خیال رکھیں ان سے دعائیں لیں آپ دنیا اور آخرت دونوں میں کامیاب ہو جائیں گے مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں گھنٹی پر کلک کرنا نہ بھولیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں جزاکم اللہ خیرا کثیرا ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے جزاکم اللہ خیرا کثیرا اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا ٹیک کیئر اللہ حافظ